اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احل لكم ليله الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهن علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس يتقون روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا گیا وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو تمہاری پوشیدہ خیانتوں کو اللہ تعالیٰ نے معلوم کر لیا ہے اللہ نے تمہاری توبہ قبول فرما کر تم سے درگزر فرما لیا اب تمہیں ان سے مباشرت یعنی مجامعات کی اور اللہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت ہے تم کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر ہو جائے پھر رات تک روزے کو پورا کرو اور عورتوں سے اس وقت مباشرت نہ کرو جب کہ تم مسجدوں میں اعتکاف میں ہو یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں تم ان کے قریب بھی نہ بھٹکو اسی طرح اللہ اپنی آیتیں لوگوں کے لیے بیان فرماتے ہیں تاکہ وہ بچیں سامعین اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے رمضان المبارک میں کھانے پینے بارب اور بارب جمع, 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 جمع کا مسئلہ ابتدائی اسلام میں یہ حکم تھا کہ افطار کے بعد کھانا پینا جمع کرنا عشاء کی نماز تک جائز تھا اور اگر کوئی اس سے بھی پہلے سو گیا تو اس پر نیند آتے ہی حرام ہو گیا اس میں صحابہ رضی اللہ عنہم کو قدر مشقت ہوئی جس پر رخصت کی یہ آیتیں نازل ہوئیں اور آسانی کے احکام مل گئے آیت میں رفت سے مراد جمع ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما نیز عطا مجاہد سعید بن جبیر طاوس سالم ابن عبد اللہ بن دینار حسن قتادہ زہری ضحاک ابراہیم نخعی سدی عطا خراسانی مقاتل ابن حیان رحمت اللہ علیہم بھی یہی فرماتے ہیں لباس سے مراد سکون ہے ربیع ابن انس رحمہ اللہ لحاف کے معنی بیان کرتے ہیں مقصد یہ ہے کہ میاں بیوی کے آپس کے تعلقات اس قسم کے ہیں کہ انہیں ان راتوں میں بھی اجازت دی جاتی ہے پہلے حدیث گزر چکی ہے کہ اس آیت کا شان نزول کیا ہے جس میں بیان ہو چکا ہے کہ جب یہ حکم تھا کہ افطار سے پہلے اگر کوئی سو جائے تو اب رات کو جاگ کر کھانا پینا اور جمعہ نہیں کر سکتا تھا بلکہ یہ رات اور دوسرا دن گزار کر بعد از مغرب کھانا پینا حلال ہوتا تھا ابو قی سرما ابن ابی انس رضی اللہ عن انصاری دن بھر کھیتی باڑی کا کام کر کے شام کو گھر آئے بیوی سے کہا کچھ کھانے کو ہے جواب ملا کچھ نہیں میں جاتی ہوں اور کہیں سے لاتی ہوں تو وہ گئیں اور یہاں ان کی آنکھ لگ گئی جب آ کر دیکھا تو بڑا افسوس کیا کہ اب یہ رات اور پھر دوسرا دن بھوکے پیٹوں سے کیسے گزاریں گے چنانچہ جب آدھا دن ہوا تو ابو قیس رضی اللہ عنہ بھوک کے مارے بے ہوش ہو گئے رسول اللہ کے پاس اس کا ذکر ہوا تو اس وقت یہ آیت اتری اور مسلمان بہت خوش ہوئے یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے صحیح بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ یہ قصور کئی حضرات سے ہو گیا تھا جن میں عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ بھی تھے جنہوں نے عشاء کی نماز کے بعد اپنی اہلیہ سے مباشرت کر لی تھی پھر دربار نبوت یعنی رسول اللہ کے پاس شکایتیں ہوئی اور یہ رحمت کی آیت ناصل ہوئی ایک روایت میں ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے جب آ کر یہ واقعہ سنایا تو رسول اللہ نے فرمایا عمر تم سے تو ایسی امید نہ تھی اسی وقت یہ آیت اتری ایک روایت میں ہے کہ ابو قیس رضی اللہ عنہ نے عشاء کی نماز کے بعد نیند سے بیدار ہو کر کھا پی لیا تھا اور صبح حاضر ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا قصور بیان کیا تھا مسرد احمد کی روایت میں ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے جب مباشرت کا ارادہ کیا تو بیوی صاحبہ نے فرمایا مجھے نیند آ گئی تھی لیکن انہوں نے اسے بہانہ سمجھا اس رات آپ دیر تک مجلس نبوی میں بیٹھے رہے تھے اور بہت رات گئے گھر پہنچے تھے اور ایک روایت میں ہے کہ کاب بن مالک رضی اللہ عنہ سے بھی ایسا ہی قصور ہو گیا تھا جیسا کہ مسد احمد میں ہے ما کتب اللہ سے مراد اولاد ہے بعض نے کہا ہے جی ماں مراد ہے بعض کہتے ہیں لیلت القدر مراد ہے قطع رحمہ اللہ کہتے ہیں مراد یہ رخصت ہے تطبیق ان سب اقوال میں اس طرح ہو سکتی ہے کہ عموم کے طور پر سبھی ہی مراد ہیں جمع کی رخصت کے بعد کھانے پینے کی اجازت مل رہی ہے کہ صبح صادق تک اس کی اجازت ہے سحری و افطاری کے متعلقہ مسائل صحیح بخاری میں ہے کہ سہل بن سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں پہلے من الفجر کا لفظ نہیں اترا تھا تو چند لوگوں نے اپنے پاؤں میں سفید اور سیاہ دھاگے باندھ لیے اور جب تک ان کی سفیدی اور سیاہی میں تمیز نہ ہوتی کھاتے پیتے رہے اس کے بعد یہ لفظ اترا اور معلوم ہو گیا کہ اس سے مراد رات دن ہے مسند احمد میں ہے کہ عدی بن حاتم رضی اللہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے بھی دو دھاگے سیاہ اور سفید اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیے اور جب تک ان کے رنگ میں تمیز نہ ہوئی تب تک کھاتا پیتا رہا صبح کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو آپ نے فرمایا تیرا تکیہ بڑا لمبا چوڑا نکلا اس سے مراد تو صبح کی سفیدی کا رات کی سیاہی سے ظاہر ہونا ہے یہ حدیث بخاری اور مسلم میں بھی ہے مطلب رسول اللہ کے اس قول کا یہ ہے کہ آیت میں تو دھاگوں سے مراد دن کی سفیدی اور رات کی تاریخی ہے تو اگر تمہارے تکیے کے نیچے یہ دونوں تاریخی اور سفیدی آ جاتی ہوں تو گویا اس کی لمبائی مشرق مغرب تک ہے صحیح بخاری میں یہ تفسیر بھی روایتاً موجود ہے بعض روایتوں میں یہ لفظ بھی ہیں کہ پھر تو تم بڑی لمبی چوڑی گردن والے ہو بعض لوگوں نے اس کے معنی بیان کیے ہیں کہ کن ذہن ہے لیکن یہ معنی غلط ہے بلکہ مطلب دونوں جملوں کا ایک ہی ہے کیونکہ جب تکیہ اتنا بڑا ہے تو گردن بھی اتنی بڑی ہوگی واللہ عالم صحیح بخاری میں عدی رضی اللہ عنہ کا اسی طرح کا سوال اور آپ کا اسی طرح کا جواب تفصیلا موجود ہے آیت کے ان الفاظ سے سحری کھانے کا مستحب ہونا بھی ثابت ہوتا ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی رخصتوں پر عمل کرنا اللہ کو پسند ہے صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سحری کھایا کرو اس میں برکت ہے ہمارے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے روزوں میں سحری کھانے ہی کا فرق ہے یعنی یہود و نصارہ سحری نہیں کرتے ہیں اور ہم سحری کرتے ہیں سحری کو دیر کر کے کھانا چاہیے ایسے وقت کے فارغ ہونے کے کچھ ہی دیر بعد صبح صادق ہو جائے انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم سحری کھاتے ہی نماز کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے آزان اور سحری کے درمیان اتنا ہی فرق ہوتا تھا کہ پچاس آیتیں پڑھ لی جائیں یہ روایت صحیح بخاری کی ہے سنو نبی دعوت کی حدیث سے ثابت ہے کہ رسول اللہ نے سہری کا نام مبارک غذا رکھا ہے مسلم احمد وغیرہ کی حدیث میں ہے کہ حضیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ کے ساتھ سحری کھائی ایسے وقت کے گویا سورج طلوع ہونے والا ہی تھا لیکن اس میں ایک راوی عاصم ابن ابن نجود منفرد ہیں اور مراد اس سے دن کی نزدیکی ہے جیسے فرمان باری تعالی ہے فَإذا بلغن یعنی جب وہ عورتیں اپنے وقت کو پہنچ جائیں مراد یہ ہے کہ جب عدت کا زمانہ ختم ہو جانے کے قریب آ جائے یہی مراد اس حدیث میں بھی ہے کہ انہوں نے سحری کھائی اور صبح صادق ہو جانے کا یقین نہ تھا بلکہ ایسا وقت تھا کہ کوئی کہتا تھا صبح ہو گئی کوئی کہتا تھا نہیں ہوئی اکثر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیر سے سحری کھانا اور آخری وقت تک کھاتے رہنا ثابت ہے جیسے ابو بکر عمر علی ابن مسعود حدیفہ ابو حریرہ ابن عمر ابن عباس زید ابن ثابت رضی اللہ عنہم اور تابعین رحمہم اللہ کی بھی ایک بہت بڑی جماعت سے صبح صادق طلوع ہونے کے بالکل قریب ہی سحری کھانا مروی ہے جیسے محمد بن علی بن حسین ابو مجاز ابراہیم نخعی ابو الدحہ ابو وائل الرحمحم اللہ وغیرہ جو شاگردان ابن مسعود ہیں اور عطا اور حسن بصری اور حکم بن عطیبہ اور مجاہد اور عروت بن زبیر اور ابو الشعثا جابر ابن زید رحم اللہ وغیرہ اور یہی مذہب ہے امام عمش اور جابر بن راشد کا اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے ہم نے ان سب کی اسناد اپنی مستقل کتاب کتاب السیام میں بیان کر دی ہیں واللہ عالم ابن جلی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں بعض لوگوں سے یہ بھی نقل کیا ہے کہ سورج کے طلوع ہونے تک کھانا پینا جائز ہے جیسے غروب ہوتے ہی افطار کرنا لیکن یہ قول کوئی اہل علم قبول نہیں کر سکتے کیونکہ نصر قرآن کے خلاف ہے قرآن میں خید کا لفظ موجود ہے بخاری المسلم کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال رضی اللہ عنہ کی ازاء سن کر تم سحری سے رک نہ جایا کرو وہ رات باقی ہوتے ہوئے اذان دیا کرتے ہیں تم کھاتے پیتے رہو جب تک عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ کی آزان نہ سن لو وہ آزان نہیں کہتے جب تک فجر طلوع نہ ہو جائے مسعد احمد میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ فجر نہیں جو آسمانوں کے کنارے میں لمبی پھیلتی ہے بلکہ وہ جو سرخی والی اور کنارے کنارے ظاہر ہونے والی ہوتی ہے ترمیدی میں بھی یہ روایت ہے اس میں ہے کہ اس پہلی فجر کو جو طلوع ہو کر اوپر کو چڑھتی ہے دیکھ کر کھانے پینے سے نہ رکو بلکہ کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ سرخ دھاری پیش ہو جائے سرنبی داود کی ایک حدیث میں ہے صبح کاذب اور اذان بلال رضی اللہ عنہ کو ایک ساتھ بھی بیان فرمایا ہے ایک اور روایت میں صبح کاذب کو صبح سفیدی صبح کے ستون کی مانند بتایا گیا ہے اور بخاری کی روایت میں اس پہلی آزان کی جس کے معذن بلا رضی اللہ عنہ تھے یہ وجہ بیان کی ہے کہ وہ سونے والوں کو جگانے اور نماز تحجد پڑھنے والوں کو لوٹانے کے لیے ہوتی ہے فجر اس طرح نہیں ہے جب تک اس طرح نہ ہو یعنی آسمان میں اونچی چڑھنے والی نہیں بلکہ کناروں میں دھاری کی طرح ظاہر ہونے والی طبرانی کی ایک حدیث میں ہے فجر دو ہیں ایک تو بھیڑیے کی دم کی طرح ہے اس سے روزے دار پر کوئی چیز حرام نہیں ہوتی یعنی کھانا پینا جمعہ وغیرہ ہاں وہ فجر جو کناروں میں آسمان کے ظاہر ہو وہ نماز صبح کا وقت ہے اور روزے دار کے کھانے پینے کو موقوف کرنے کا ابن عباس صدی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو سفیدی آسمان کے نیچے سے اوپر کو چڑھتی ہے اسے نماز کی حلت اور روزے کی حرمت سے کوئی سروکار نہیں لیکن وہ فجر جو پہاڑوں کی چوٹیوں پر چمکنے لگتی ہے وہ کھانا پینا حرام کرتی ہے عطا رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ آسمان میں لمبی لمبی چڑھنے والی فجر کے وقت کی روشنی نہ تو روزہ رکھنے والے پر کھانا پینا حرام کرتی ہے نہ اس سے نماز کا وقت ہونا معلوم ہو سکتا ہے نہ حج فوت ہوتا ہے لیکن جو صبح پہاڑوں کی چوٹیوں پر پھیل جاتی ہے یہ وہ صبح ہے کہ روزہ دار کے لیے سب چیزیں حرام کر دیتی ہے اور نمازی کے لیے نماز حلال کر دیتی ہے اور حج فوت ہو جاتا ہے ان دونوں روایتوں کی صحیح سند ہے اور بہت سے سلف سے یہ منقول ہے اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے حالت آل جنابت آل میں روزہ رکھنا چونکہ جماع اور کھانے پینے کا آخری وقت اللہ تعالیٰ نے روزہ رکھنے والے کے لیے صبح صادق مقرر کیا ہے اس سے اس مسئلے پر استدلال ہو سکتا ہے کہ صبح کے وقت جو شخص جنبی اٹھا وہ غسل کر لے اور اپنا روزہ پورا کر لے اس پر کوئی حرج نہیں سلف و خلف کے جمہور علماء رحمہم اللہ کا یہی مذہب ہے بخاری اور مسلم میں عائشہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہما ام المؤمنین سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت جمع کرتے صبح کے وقت جمبی اٹھتے یعنی حالت جنابت میں پھر غسل کر کے روزے سے رہتے آپ کا یہ جمبی ہونا احتلام کے سبب نہ ہوتا تھا ام سلمہ رضی اللہ عنہ والی روایت میں ہے پھر آپ نہ افطار کرتے تھے نہ قضا کرتے تھے صحیح مسلم میں عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے کہا اے اللہ کے رسول میں صبح نماز کے وقت آ جانے تک جمبی ہوتا ہوں تو کیا پھر میں روزہ رکھ لوں آپ نے فرمایا یہی بات میرے ساتھ بھی ہوتی ہے اور میں روزہ رکھتا ہوں اس نے کہا ہے اللہ کے رسول ہم تو آپ جیسے نہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کے تو سب اگلے پچھلے گناہ ماں فرما دیے ہیں آپ نے فرمایا اللہ کی قسم مجھے تو امید ہے کہ میں تم سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا اور تم سب سے زیادہ تقوی کی باتوں کو جاننے والا ہوں مسد احمد کی ایک حدیث میں ہے کہ جب صبح کی اذاں ہو جائے اور تم میں سے کوئی جنبی یعنی حالت جنابت میں ہو تو وہ اس دن روزانہ رکھے اس کی اسناد بہت عمدہ ہے اور یہ حدیث شیخین کی شرط پر ہے جیسے کہ ظاہر ہے یہ حدیث بخاری اور مسلم میں بھی ابو حرار رضی اللہ عنہ سے مروی ہے وہ فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں وہ نبی سے سنن نسائی میں یہ حدیث بروایت ابو حرار رضی اللہ عنہ ہے اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں اور مرفو بیان نہیں کرتے اسی لیے بعض علماء کا تو قول ہے کہ اس حدیث میں یہ علت ہے کہ وہ مرفو نہیں اور بعض دیگر علماء کے علاوہ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تابعین میں سالم مطا حشام بن عروہ اور حسن بصیر رحمہم اللہ کا یہی مذہب ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر جمبی ہو کر سو گیا ہو اور صبح صادق ہونے پر آنکھ کھلی تو اس کے روزے میں کوئی نقصان نہیں عائشہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہما والی حدیث کا یہی مطلب ہے اور اگر اس نے عمدن غسل نہیں کیا اور اسی حالت میں صبح ہو گئی تو اس کا روزہ نہیں ہوگا عروہ تاؤس اور حسن رحمہ اللہ یہی کہتے ہیں بعض کہتے ہیں کہ اگر رمضان کا فرض روزہ ہو تو پورا تو کر لے لیکن قضا لازم ہے اور نفلی روزہ ہو تو کوئی حرج نہیں ابراہیم نخعی رحمہ اللہ بھی یہی کہتے ہیں حسن بصیر رحمہ اللہ سے بھی ایک روایت یہی ہے بعض کہتے ہیں ابو رضی اللہ عنہ والی حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ والی حدیث سے منسوخ ہے لیکن حقیقت میں تاریخ کا پتہ نہیں جس سے نسخ ثابت ہو سکے ابن حضم رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی ناسخ یہ آیت قرآن ہے لیکن یہ بھی دور کی بات ہے اس لیے کہ اس آیت کا بعد میں ہونا تاریخ سے ثابت نہیں بلکہ اس حیثیت سے تو بظاہر یہ حدیث اس آیت کے بعد کی ہے بعض لوگ کہتے ہیں ابو رضی اللہ عنہ والی حدیث میں لا نفی کمال کا ہے یعنی اس شخص کا روزہ کامل نہیں کیونکہ عائشہ اور سلمہ رضی اللہ عنہ والی حدیث سے جواز صاف طور پر ثابت ہو رہا ہے یہی مسئلہ ٹھیک بھی ہے اور دوسرے تمام اقوال سے یہ قول عمدہ ہے اور یوں کہنے سے دونوں روایتوں میں تطبیق کی صورت بھی نکل آتی ہے واللہ عالم روزہ افطار, افطار, افطار کرنے کا وقت بلد اور وسال سے ممانعات آنے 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 پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ روزے کو رات تک پورا کرو اس سے ثابت ہوا کہ سورج کے ڈوبتے ہی روزہ افطار کر لینا چاہیے بخاری اور مسلم میں امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ادھر سے رات آ جائے اور ادھر سے دن چلا جائے یعنی سورج کے ڈوب جانے کے بعد جو آسمان کی کیفیت ہوتی ہے کہ ایک طرف سے دن چھٹنے لگتا ہے اور دوسری طرف سے رات کی سیاہی یعنی اندھیرا چھانے لگتا ہے تو روزہ دار افطار کر لے تاخیر نہ کرے بخاری اور مسلم میں سہل بن سعد سعادی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک لوگ افطار کرنے میں جلدی کریں گے یعنی سورج کے غروب ہونے کے ساتھ ہی روزہ افطار کر لیں گے خیر یعنی بھلائی سے رہیں گے مسرد احمد کی ایک اور حدیث میں ہے کہ بشیر ابن خصاصیہ رضی اللہ عنہ کی بیوی لیلہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دو روزوں کو بغیر افطار کیے ملانا چاہا تو میرے خاوند نے مجھے منع کیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے اور فرمایا ہے کہ یہ کام نصرانیوں کا ہے تم تو روزہ اس طرح رکھو جس طرح اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ رات کو روزہ افطار کر لیا کرو اور بھی بہت سی حدیثوں میں روزے سے روزے کو ملانے کی ممانعت آئی ہے مسند احمد کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا روزے سے روزہ نہ ملاؤ تو لوگوں نے کہا اللہ کے رسول خود آپ تو ملاتے ہیں آپ نے فرمایا میں تم جیسا نہیں ہوں میں رات گزارتا ہوں میرا رب اللہ مجھے کھلاتے اور پلا دیتے ہیں لیکن لوگ پھر بھی اس سے باز نہ رہے تو آپ نے دو دن دو راتوں کا برابر روزہ رکھا پھر چاند نظر آ گیا تو آپ نے فرمایا اگر چاند نظر نہ آتا تو میں تو یوں ہی روزوں کو ملائے جاتا گویا رسول اللہ اپنی عاجزی ظاہر کرنا چاہتے ہیں بخاری اور مسلم میں بھی یہ حدیث ہے اور اسی طرح روزے کو بغیر افطار کیے اور رات کو کچھ کھائے بغیر دوسرے روزے سے ملا لینے کی ممانعت میں بخاری اور مسلم میں انس اور ابن عمر رضی اللہ عنہما اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے بھی مرفوع حدیث سے مروی ہے پس ثابت ہوا کہ امت کو منع ہے اور رسول اللہ کی ذات اس سے مخصوص تھی آپ کو اس کی طاقت تھی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر آپ کی مدد کی جاتی تھی یہ بھی خیال رہے کہ یہ جو آپ نے فرمایا کہ میرے رب مجھے کھلا دیتے اور پلا دیتے ہیں اس سے مراد حقیقتاً کھانا پینا نہیں کیونکہ پھر تو روزے سے روزے کا وصال نہ ہوا بلکہ یہ صرف روحانی طور پر مدد ہے جیسے کہ ایک عرب شاعر کا شعر ہے لہ احادیث من ان ذکرا کا تشغیلحا عنی شرح بھی و ہے عنی زیدی یعنی اسے تیرے ذکر اور تیری باتوں میں وہ دلچسپی ہے کہ کھانے پینے سے ایک قلم بے پرواہ ہو جاتی ہے ہاں اگر کوئی شخص دوسری سحری تک رک رہنا چاہے تو یہ جائز ہے ابو سعید خدی رضی اللہ عنہ والی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا وصال نہ کرو جو کرنا ہی چاہے تو سہری تک کر لے لوگوں نے کہا اللہ کے رسول آپ تو وصال کرتے ہیں آپ نے فرمایا میں تم جیسا نہیں مجھے تو رات ہی کو کھلانے والا کھلا دیتا ہے اور پلانے والا پلا دیتا ہے یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے ابن جریر میں عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہما وغیرہ صلف صالحین سے مروی ہے کہ وہ کئی کئی دن تک پے در پے بغیر کچھ کھائے روزے رکھتے تھے بعض لوگ کہتے ہیں کہ عبادت کے طور پر نہ تھا بلکہ نفس کو مارنے کے لیے ریاضت کے طور پر تھا واللہ عالم اور یہ بھی ممکن ہے کہ انہوں نے سمجھا ہو کہ رسول اللہ کا اس سے روکنا صرف شفقت اور مہربانی کے طور پر تھا نہ کہ ناجائز بتانے کے طور پر جیسے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں آپ نے لوگوں پر رحم کھا کر اس سے منع فرمایا تھا پس ابن زبیر رضی اللہ عنہما اور ان کے صاحبزادے عامر رحمہ اللہ اور ان کی راہ چلنے والے اپنے نفس میں قوت پاتے تھے اور روزے پر روزہ رکھے جاتے تھے یہ بھی مروی ہے کہ جب وہ افطار کرتے تو پہلے گھی اور کڑوا گوند کھاتے تاکہ پہلے پہل غذا پہنچنے سے آتے جل نہ جائیں مروی ہے کہ ابن زبیر رضی اللہ عنہما سات سات دن تک برابر روزے سے رہتے اس اثناء میں دن کو یا رات کو کچھ نہ کھاتے اور پھر ساتویں دن خوب تندرست چست و چالاک اور سب سے زیادہ قوی پائے جاتے ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے دن کا روزہ فرض کر دیا رہی رات تو جو چاہے کھا لے جو نہ چاہے نہ کھائے اعتکاف کے چند مسائل, مسائل اعتقاف اعتقاف پھر فرمان ہوتا ہے کہ اعتکاف کی حالت میں عورتوں سے مباشرت نہ کرو ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے کہ جو شخص مسجد میں اعتکاف بیٹھا ہو خواہ رمضان میں ہو خواہ دوسرے مہینوں میں اس پر دن کے وقت اور رات کے وقت اپنی بیوی سے جمع کرنا حرام ہے جب تک کہ اعتکاف پورا نہ ہو جائے بحاق رحمہ اللہ فرماتے ہیں پہلے لوگ اعتکاف کی حالت میں بھی جمع کر لیا کرتے تھے جس پر یہ آیت اتری اور مسجد میں اعتکاف کیے ہوئے پر یہ کام حرام کیا گیا مجاہد اور قطادہ رحمہ اللہ بھی یہی کہتے ہیں بس علماء کرام کا متفقہ فتویٰ ہے کہ اعتکاف والا اگر کسی ضرورت حاجت کے لیے گھر میں جائے مثلا پیشاب یا پاخانہ یا کھانا کھانے کے لیے تو اس کام سے فارغ ہوتے ہی مسجد میں چلا آئے وہاں ٹھہرنا جائز نہیں نہ اپنی بیوی سے بوسو کنار وغیرہ جائز ہے نہ کسی اور ام میں سوائے اعتکاف کے مشغول ہونا اس کے لیے جائز ہے بلکہ بیمار کی بیمار پرسی کے لیے بھی جانا جائز نہیں ہاں یہ اور بات ہے کہ چلتے چلتے پوچھ لے اعتکاب کے اور بھی بہت سے احکام ہیں بعض میں اختلاف بھی ہے ان سب کو ہم نے اپنی مستقل کتاب کتاب السیام کے آخر میں بیان کیا ہے الحمد <وَالْمِنَّة> چونکہ قرآن میں روزوں کے بیان کے بعد اعتکاب کا ذکر ہے اسی لیے اکثر مصنفین نے بھی اپنی اپنی کتابوں میں روزے کے بعد ہی اعتکاب کے احکام بیان کیے ہیں اس میں اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اعتکاب روزے کی حالت میں کرنا چاہیے یا رمضان کے آخر میں رسول اللہ بھی رمضان شریف کے آخری دنوں میں اعتکاف کیا کرتے تھے یہاں تک کہ آپ فوت ہو گئے رسول اللہ کے بعد امہات المؤمنین رضی اللہ عنہ آپ کی بیویاں اعتکاف کیا کرتی تھیں جیسا کہ بخاری اور مسلم ہیں صحیحین میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی صفیہ رضی اللہ عنہ بنت ہوئے رسول اللہ کی خدمت میں آپ کے اعتکاف کی حالت میں حاضر ہوتی تھیں اور کوئی ضروری بات پوچھنے کی ہوتی تو دریافت کر کے چلی جاتی ایک مرتبہ رات کو جب جانے لگی تو چونکہ مکان مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے فاصلے پر تھا اس لیے رسول اللہ ان کو گھر تک چھوڑنے کے لیے ساتھ چل پڑے راستے میں دو انصاری صحابی مل گئے اور آپ کے ساتھ آپ کی بیوی صاحبہ کو دیکھ کر شرم کے مارے جلدی جلدی قدم بڑھا کر جانے لگے رسول اللہ نے فرمایا ٹھہر جاؤ سنو یہ میری بیوی صفیہ ہیں وہ دونوں کہنے لگے سبحان اللہ کیا ہمیں کوئی اور خیال بھی ہو سکتا ہے رسول اللہ نے فرمایا شیطان انسان کی رگ رگ میں خون کی طرح پھرتا رہتا ہے مجھے خیال ہوا کہ کہیں وہ تمہارے دل میں کوئی بدگمانی نہ پیدا کر دے امام شافی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اپنے واقعے سے اپنی امت کو گویا سبق سکھا رہے ہیں کہ وہ تہمت کی جگہوں سے بچتے رہیں ورنہ ناممکن ہے کہ وہ پاک با صحابہ رسول اللہ کی نسبت کوئی برا خیال بھی دل میں لائیں اور یہ بھی ناممکن ہے کہ آپ ان کی نسبت یہ خیال فرمائیں اللہ عالم آیت میں مراد مباشرت سے جمع اور اس کے اسباب ہیں جیسے بوس و کنار وغیرہ ورنہ کسی چیز کا لینا دینا وغیرہ یہ سب باتیں جائز ہیں عائشہ صدقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ اعتکاف کی حالت میں میری طرف سر جھکا دیا کرتے تھے میں آپ کے سر میں کنگی کر دیا کرتی تھی حالانکہ میں حیض سے ہوتی تھی آپ اعتکاف کے دنوں میں ضروری حاجت کے علاوہ گھر میں تشریف نہیں لاتے تھے عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں اعتکاف کی حالت میں میں تو چلتے چلتے ہی گھر کے بیمار کی بیمار پرسی کر لیا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہماری بیان کردہ باتیں اور فرض کیے ہوئے احکام اور مقرر کی ہوئی حدیں ہیں روزے اور روزوں کے احکام اور اس کے مسائل اس میں جو کام جائز اور جو ناجائز ہیں یہ سب ہماری حد بندیاں ہیں خبردار ان کے قریب بھی نہ آنا نہ ان سے تجاوز کرنا نہ ان کے آگے بڑھنا بعض کہتے ہیں کہ یہ حد اعتکاف کی حالت میں مباشرت سے الگ رہنا ہے بعض کہتے ہیں ان آیتوں کے چاروں حکم مراد ہیں پھر آگے اللہ نے فرمایا جس طرح روزے اور اس کے احکام اور اس کے مسائل اور اس کی تفصیل ہم نے بیان کر دی اسی طرح اور احکام بھی ہم اپنے بندے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت سب کے سب تمام جہان والوں کے لیے بیان کیا کرتے ہیں تاکہ وہ یہ معلوم کر سکیں کہ ہدایت کیا ہے اور اطاعت کسے کہتے ہیں اور اسی بنا پر وہ متقی بن جائیں جیسے اور جگہ ہے انََََََََََ اللہ الرحیم یعنی وہ اللہ جو اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر روشن آیتِ نازل فرماتے ہیں تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لائیں اور اللہ تعالیٰ بلا شبہ رحمت اور رحفت نازل کرنے والے ہیں